अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ सामिन कराम, जो भी इंसान दुनिया में आया है उसे एक न एक दिन यहाँ से जाना होगा। कोई शख्स, कोई रूह, कोई जानदार ऐसी नहीं है जो दुनिया में हमेशा हमेशा के लिए रहे, उसको फ़ानी होना है। मगर इंसान के ताल्लुक़ से आप ये जान लें कि इंसान दुनिया में रहता है अपने अहल व अयाल के साथ, अपने माल के साथ, लेकिन उस एक न एक दिन उसको छोड़ करके जाना है और रुखसत हो जाना है। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, सही बुखारी और सही मुस्लिम में है, यतबउल मय्यित सलासा फयरजिउ इथनानी व यबका मअहु वाहिद यतबउहु अहलुहु व मालुहु व अमलुहु फयरजिउ अहलुहु व मालुहु व यबका अमलुहु। मुत्तफ़क़ अलैह। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मय्यत के साथ तीन चीज़ें चलती हैं, तीन चीज़ें उसके साथ साथ होती हैं और तीन चीज़ें उसके साथ साथ चलती हैं। दो चीज़ें वापस आ जाती हैं, सिर्फ एक काम, एक चीज़ उसके साथ रह जाता है। उसके साथ उसके घर वाले और उसका माल और उसका अमल साथ साथ चलता है। इंसान मर गया, जिस्म से जान निकल गई, रूह निकल गई, तो मय्यत के उठाए जाने से लेकर के दफनाए जाने तक तीन चीजें उसके कब्र तक जाती हैं, उसके साथ तक चलती हैं। तीनों चीजों में से उसके घर वाले यानी उसकी औलाद, उसके रिश्तेदार, उसके अजीज व कारिब, उसके साथी, उसके दोस्त, सारे लोग वापस हो जाते हैं दफना करके। और इसी तरह से उसका माल व ज़र, जो कुछ उसने दुनिया में कमाया था, रखा था, या इसी तरह से जो कुछ उसने अपने जिस्म व जान में, अपने जिस्म में पहने हुए था, चाहे वो कीमती से कीमती चश्मा हो, चाहे वो दांत सोने और चांदी का लगाया हो, चाहे वो अंगूठी पहने हो, या इसी तरह से कोई और चीज़ कीमती से कीमती लिबास ज़ेब तन किया हो, कीमती से कीमती घड़ी पहन रखी हो, कलम लगा रखा हो, सारी चीज़ें उसके जिस्म से उतार ली जाती हैं, कोई चीज़ उसके साथ नहीं जाती है। और तीसरी चीज़ है कि उसका अमल उसके साथ चलता है। तो उसके घर वाले, उसका माल वापस हो जाते हैं और उसका अमल उसके साथ बाकी रह जाता है, वो उसके साथ चला जाता है। इस ताल्लुक से इमाम हाफिज इब्न रजब अल-हंबली रहमहुल्लाह ने इस हदीस की शरह में एक बहुत कीमती रिसाला तहरीर किया है, और उस कीमती रिसाला का मुख्तसर खाका ये है, वो बयान करते हैं कि इस हदीस की तफसीर में ये है कि आदमी दुनिया में रहता है तो यकीनन लाज़िमन वो अपने अहल अयाल के साथ होता है, अपने माल व दौलत के साथ ज़िंदगी गुजारता है, लेकिन ये दोनों चीज़ें उसके साथ छोड़ देते हैं। ये उन्हें छोड़ करके उसको कब्र में दफना करके आ जाती हैं। लेकिन खुशनसीब है वो शख्स जो ताल्लुकात को इस तरह बनाए जो अल्लाह ताला के जिक्र पर उसका मुआविन हो, मददगार हो, उन्हें आखिरत की खातिर खर्च करे। यानी अगर वो माल उसको अल्लाह ने दे रखा तो उस माल को अल्लाह की खातिर खर्च करे, आखिरत में फ़ायदा उठाने की खातिर खर्च करे। इतना माल कमाए जो उसे आखिरत तक पहुंचा दे, जो उसे आखिरत तक लेके जाए। और इसी तरह से ऐसी औरत, ऐसी बीवी बनाए जो ईमान के मामले में उसकी मदद करे, उसका ताउन करे। अलबत्ता उसने उसके माल और अहले खाना और माल जो बनाया, अगर उसे गाफिल कर दिया, अगर उससे दूर हो गया, तो वो नाकाम हो गया, खसारा हो गया, घाटा पाने वालों में से हो गया। अल्लाह ताला ने इसीलिए एक कौल नकल किया है कि शगलतना अमवालुना व अहलुना फस्तगफिर लना। वो अब तुझसे कहेंगे कि हम अपने माल और बच्चों में लगे रह गए, बस हमारे लिए मगफरत तलब कर दीजिए। तो आपको ये माल, ये औलाद गाफिल ना कर दे। दुनिया में आप अपनी आखिरत वाली जिंदगी पर निगाह रखें और ये देखें कि कहीं ऐसा ना हो कि ये माल और रात की गफलत में हम यहाँ रह जाएं और कल आने वाली जिंदगी जो है, मरने के बाद जो हमारा साथ देने वाला अमल है, वो कहीं कम रह जाए, जिसकी वजह से हम खसारे और घाटे पाने वालों में से हो जाएं। अल्लाह ताला ने एक मुकाम फरमाया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू
ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह व मन यफ़अल ज़ालिका फ़उलाइका हुमुल ख़ासिरून। सूरह मुनाफ़िक़ून में अल्लाह ने फरमाया है कि ऐ मुसलमानों, मोमिनों को मुखातब करके, मुसलमानों को मुखातब करके अल्लाह ताला ने फरमाया है कि तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद तुम्हें अल्लाह के जिक्र से गाफिल न कर दे, और जो ऐसा करेंगे वो बड़े ही ज़ियाकार होंगे, बड़े ही खसारे वालों में से होंगे। तो ये माल और ये औलाद अगर तुम्हें खसारा में डाल देंगे, ये तुम्हें गुमराह कर देंगे, ये तुम्हें अल्लाह के जिक्र से गाफिल कर देंगे, तो कल के दिन ये तुम्हारे लिए बहुत बड़ा खसारा होगा और घाटा होगा। इसलिए आखिरत की फिक्र करो। हज़रत सहल बिन सअद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं और कहते हैं, या मोहम्मद इश्मा शिअता फ़इन्नका मय्यित व अहबिब मन शिअता फ़इन्नका मुफ़ारिक़ा। कहा कि हे मोहम्मद, आप जितना चाहो जिंदगी गुजार लो, जितना चाहो जिंदा रह लो, मौत आकर रहेगी। आप जिससे चाहे मोहब्बत कर लें, एक दिन आपको उनसे जुदा होना है। तो ये माल जिससे आप चाहे जितना मोहब्बत कर लें, ये औलाद, ये आपके अजीज व कारिब, आपके घर वाले, चाहे जितना इनसे मोहब्बत कर लें, एक न एक दिन इनसे जुदा होना और रुखसत हो जाना है। इसलिए आप जो चाहें अमल करें, बिला शुबह आपको उस काम का बदला मिलेगा। कहा कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोमिन का शर्फ नमाज तहज्जुद में है और इज्जत मुकाम लोगों से बेनियाज होने में है। तो ऐसी साथियों और दोस्तों, ये जिंदगी चंद रोजा है, एक न एक दुनिया से रुखसत होना है, चले जाना है। ये माल और औलाद की मोहब्बत में पढ़कर कहीं ऐसा ना हो आप अपनी आखिरत को खराब कर लें, अपनी आखिरत को तबाह बर्बाद कर लें। अल्लाह ताला ने हमें हुक्म दिया है कि जरूर इनसे मोहब्बत करो, लेकिन आखिरत से गाफिल होकर के ना करो। इंसान जब मर जाता है, इस दुनिया से रुखसत हो जाता है और चला जाता है, तो इंसान को उसके माल, उसके घर वालों को कोई फायदा नहीं मिलता है सिवाय घर वालों की दुआ के, जो उसके हक में दुआ करें, इस्तिगफार करें, और उसके बारे में जो कि शरीयत से साबित है कि जो माल उसने अपने लिए आगे भेज दिया है। अल्लाह ताला ने फरमाया है ना, यौम ला यनफ़उ मालुन वला बनून इल्ला मन अतल्लाह बिक़ल्बिन सलीम। सूरह शूरा में अल्लाह ने फरमाया, जिस दिन की माल और औलाद कुछ काम न आएगी, लेकिन फायदा वाला वही होगा जो अल्लाह के सामने बेऐब दिल लेकर के जाएगा। तो एक दिन ऐसा आएगा, क़यामत का दिन, हिसाब व किताब का दिन, जिस दिन ये आपकी माल, जिस दिन आपकी औलाद काम नहीं आएगी, और फायदा उसी शख्स का होगा जिसके दिल आयब से पाक होंगे, जो अल्लाह के सामने ऐसा दिल लेकर के जाएगा जो हर किस्म के आयब से पाक होगा। एक मुकाम पर अल्लाह ताला ने फरमाया है, वलक़द जिअतुमूना फुरादा कमा खलक़नाकुम अव्वल मर्रतिन व तरक्तुम मा खव्वलनाकुम वराअ ज़ुहूरिकुम। सूरह अनआम में फरमाया अल्लाह ने, और तुम हमारे पास तनहा तनहा आ गए, जिस तरह हमने अव्वल बार तुमको पैदा किया था, और जो कुछ हमने तुमको दिया था उसको आगे अब उसको अपने पीछे ही छोड़ आए। तो अल्लाह ने तनहा पैदा किया, अकेले अकेले पैदा किया, और फिर अकेले अकेले ही बार अल्लाह के पास पहुंचना है। और इसी तरह से अल्लाह ने कहा, जो कुछ हमने तुम्हें दुनिया में दिया था सब तुम अपने पीछे छोड़ा है, वो काम आने वाली चीज नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस बहुत मारूफ है, फरमाया जो सही मुस्लिम की है कि इज़ा मातल इंसानु इनक़ता अमलुहु इल्ला मिन सलासतिन इल्ला मिन सदक़तिन जारियतिन औ इल्मिन युनतफ़उ बिही औ वलदिन सालिहिन यदऊ लहु। कि जब इंसान मर जाता है, इंसान फौत हो जाता है, तो उसका अमल मुनक़ते हो जाता है, कट जाता है। अब उसके बाद वो कोई काम नहीं कर सकता, कोई अमल नहीं कर सकता है, सिवाय 3 अमाल के कि वो नहीं कटते हैं, वो नहीं खत्म होते हैं, वो जारी वो सारी रहता है। पहली चीज सदक़े जारिया, आप सदक़े जारिया करते रहे अल्लाह के रास्ते में, तो आपका अमल जारी सारी रहेगा। ऐसा इल्म जिससे लोग फायदा उठाएं, या नेक बेटा, नेक औलाद जो आप पीछे छोड़ करके गए हैं, जो आपके हक में दुआ करे। ये तीनों चीजें, इसका सवाब आपको मिलता रहेगा, और बाकी आपका कोई अमल या कोई चीज आपको फायदा नहीं पहुंचा सकती है। अब पहला साथी जो इंसान का होता है वो उसके घर वाले होते हैं। पहला साथी जो होता है वो घर वाले होते हैं। मरने के बाद घर वालों में से कोई भी उसे नफा नहीं दे सकता, सिवाय उसके जो मरने वाले के हक में दुआ करे, वो इस्तिग़फ़ार करे, कोई फायदा नहीं दे सकता मरना, जो सबसे पहला साथी होता बंदे का। लेकिन अगर वो दुआ करे, इस्तिग़फ़ार करे, तो उसको उसका फायदा पहुंचेगा। और कभी कभार क्या होता है कि जो दूसरे लोग होते हैं, आपके घर वालों के अलावा के लोग होते हैं, वो घर वालों के मुकाबले में मय्यत के लिए ज्यादा नफा बख्श हो जाते हैं, ज्यादा फायदेमंद हो जाते हैं। जैसे आप देखें कि घर वाले क्या करते हैं, माल की वरासत में लग जाते हैं, माल को तकसीम करने में लग जाते हैं,
اس کو اکٹھا کرنے اور بٹورنے میں لگ جاتے ہیں. اور یہی تنہائی میں بیٹھ کر ایک بندہ جو اس سے دور ہوتا ہے، غیر ہوتا ہے، وہ آپ کے حق میں اس طرح سے وہ بیٹھ کر کے تنہائی میں دعا کرتا ہے. آپ تو منو مٹی میں دفن ہو گئے، آپ کو تو لوگوں نے دفن کر دیا، گھر والے آپ کی وراثت میں آپ کے مالوں چیزوں میں لگ گئے، لیکن ایسے بھی لوگ ہیں جو آپ کے حق میں دعائیں مغفرت کرتے رہتے ہیں، جن سے آپ کے مال میں سے کچھ ملنے والا نہیں ہے. کچھ گھر والے تو آپ کے دشمن بھی ہوتے ہیں، جیسے اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروہم. اے ایمان والو، تمہاری بعض بیویاں اور بعض بچے تمہارے دشمن ہیں، بس ان سے ہوشیار رہنا. تو بہت سارے لوگوں کو دیکھا گیا ہے کہ ان کی اولادیں ان کی دشمن ہوتی ہیں، بہت سارے لوگوں کو دیکھا گیا ہے کہ ان کی بیویاں ان کی دشمن ہوتی ہیں، انتظار میں لگی رہتی کہ کب یہ دنیا سے جائے اور اس کی وراثت میں حصہ ملے، انتظار میں رہتی کہ کب بڈھا مرے اور اس طرح سے اس کے مال میں ہمیں حصہ ملے اور ہم اس کے بعد اس کے گھر پہ قبضہ کریں، اس کے مال پہ قبضہ کریں. اللہ نے کیا کہا؟ بعض بیویاں اور بعض بچے آپ کے دشمن ہوتے ہیں، اس لیے ان سے ہوشیار رہو. تو سب سے پہلا ساتھی آپ کے گھر والے ہوتے ہیں. دوسرا ساتھی جو ہوتا ہے آپ کا، وہ مال ہوتا ہے. مال یہ سب سے پہلے آپ کا ساتھ چھوڑ کر واپس ہو جاتا ہے. اولاد سے، گھر والوں سے پہلے ہی آپ کا یہ مال آپ کا ساتھ چھوڑ دیتا ہے. یہ قبر میں نہیں جاتا ہے. مال کے واپس ہونے کا معنی یہ ہے کہ وہ قبر میں بندے کے ساتھ داخل نہیں ہوتا ہے اور نہ اس کا ساتھی بنتا ہے. اولاد تو پھر بھی قبر تک گئی، وہاں کو نیچے اتارا، دفنایا، مٹی دیا، دعائیں کی، لیکن مال تو آپ کے گھر ہی پر آپ سے پیچھے چھوڑ دیا اور آپ کا ساتھ چھوڑ دیا اور پیچھے ہو گیا. حضرت مطرف اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم وهو يقرأ الهاكم التكاثر قال يقول ابن آدم مالي مالي قال وهل لك يا ابن آدم من مالك إلا ما أكلت فأفنيت او لبست فابلیت او تصدقت فامزیت. یہ روایت صحیح مسلم کی ہے. کہتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت الحاکم التکاثر سورہ تکاثر کی تلاوت فرما رہے تھے. کہا کہ زیادتی کی چاہت نے لوگوں کو غافل کر دیا. زیادتی کی یعنی مال کی کثرت نے، مال کو سمیٹنے میں لوگوں کو جو ہے قیامت سے یا مرنے سے غفلت میں شکار ہو گئے لوگ. یہ اللہ کے رسول تلاوت فرما رہے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابن آدم، کہتا ہے میرا مال میرا مال، یعنی یہ انسان کیا کہتا ہے؟ میرا مال میرا مال. آدم علیہ السلام کے بیٹے یہ جان لو کہ تیرے مال میں سے تیرا صرف وہی ہے جو تم نے کھا کر فنا کر دیا. جو آپ نے کھا لیا وہ آپ کا ہے، جو پہن کر آپ نے پرانا کر دیا وہ آپ کا ہے، اور جو آپ نے صدقہ کر کے آگے بھیج دیا وہ آپ کا ہے. اب آپ تصور کریں کہ آپ کی کیا رہ گئی. تین ہی چیزیں آپ کی ہیں دنیا میں. جس مال میں آپ حلال و حرام کی تمیز کیے بغیر مال کو اکٹھا کرتے ہیں، جس مال کو آپ کمانے کے لیے رات و دن محنت کرتے ہیں، اس مال میں سے صرف تین چیزیں آپ کی بستی ہے. ایک تو آپ جو کھا لیتے وہ آپ کا ہے، جو آپ پہن لیتے ہیں بوسیدہ کر دیتے ہیں وہ آپ کا ہے، جو آپ نے اللہ کے راستے میں صدقہ کر دیا، زکوٰۃ دے دیا، خیرات کر دیا اور لوگوں کی مدد کر دی، وہ آپ کا ہے. بقیہ آپ کے مال میں سے آپ کا کچھ نہیں ہے. چاہے جتنا آپ بینک بیلنس کر لے، چاہے جتنا زمین و جائیداد بنا لے، ایک دن آپ کو مر جانا ہے اور اس کے وراثت میں آپ کے بچوں کو حصہ ملے گا. اس طرح سے آپ کو کچھ نہیں ہوگا الا یہ کہ آپ کچھ کر کے جائیں. حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایکم مال وارثتنا احب الیہ من مالہ. قالوا یا رسول اللہ ما منا احد الا مالہ احب الیہ قال فان مالہ ما قدم ومالہ وارثہ ما اخر. یہ روایت بھی صحیح بخاری کی ہے. کہا تم میں کون ہے جسے اپنے مال سے زیادہ اپنے وارث کے مال سے پیارا ہو؟ صحابہ نے عرض کیا اللہ کے رسول ہم میں سے کوئی ایسا نہیں جسے اپنے مال سے زیادہ جسے اپنا مال زیادہ پیارا نہ ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا پھر اس کا مال وہ ہے جو اس نے موت سے پہلے اللہ کے راستے میں خرچ کیا ہو، اور اس کے وارث کا مال وہ ہے جو چھوڑ کر مرا ہو. تو آپ نے جو خرچ کر دیا ہے وہ آپ کا مال ہے، جو آپ چھوڑ کر مر گئے وہ آپ کے وارث کا مال ہے، آپ کا نہیں ہے. اس لیے عزیز ساتھیو اور دوستو، اگر اللہ نے مال دیا ہے حسب استطاعت، جتنی آپ کی طاقت ہے اتنا آپ اللہ کے راستے میں خرچ کریں، وہی آپ کے کام آنے والا ہے. بندہ اپنے مال میں سے اسے فائدہ اٹھاتا ہے جو اس نے اپنے لیے آگے بھیج دیا ہے یا بھیجا ہوتا ہے، اسے اللہ کی راہ میں خرچ کیا ہوتا ہے. البتہ جو آپ کھائیں
جو آپ پئیں، جو آپ پہنیں، اس میں کا نہ کوئی فائدہ نہ کوئی نقصان، اللہ یہ کہ نیکی کی نیت سے آپ نے خرچ کیا ہو تو اس کو آپ کو ثواب ملے گا۔ عزیز ساتھی اور دوستو، ایک حاکم نے ابو حازم الزاہد سے کہا کہ کیا وجہ ہے کہ ہمیں موت پسند نہیں؟ کوئی نہیں چاہتا مرنا، کوئی نہیں چاہتا کہ میں دنیا سے چلا جاؤں، کسی کو موت پسند نہیں ہے۔ تو کہا کہ آخر کیا وجہ ہے کہ لوگ مرنا نہیں چاہتے ہیں، لوگوں کو موت پسند نہیں ہے؟ اس نے جواب دیا کہ کیونکہ تو نے دنیا کو بڑا بنا لیا ہے اور اپنے مال کو اپنے سامنے رکھا ہوا ہے، چنانچہ تو اسے چھوڑنا نہیں چاہتا ہے۔ دنیا بڑی ہو گئی ہے، مال اکٹھے کر لیے ہیں لوگ، اس لیے نہیں چاہتے کہ اس مال کو چھوڑ کر کے دنیا سے رخصت ہو۔ یہی مال اگر آپ نے آخرت کے لیے بھیجا ہوتا، یہی مال اگر آپ نے اللہ کے راستے میں خرچ کیا ہوتا تو اپنے مال تک جانے کے لیے بڑی خوشی ہوتی۔ آپ خوش ہوتے کہ میں جا رہا ہوں، میرا مال وہاں انتظار کر رہا ہے، میرا مال وہ جو اللہ کے راستے میں نے خرچ کیا وہ مجھے اس کا وہاں بدلہ ملے گا، تو آپ وہاں جانے کے لیے خوش ہوتے۔ اللہ نے فرمایا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم۔ سورہ ال عمران میں اللہ نے فرمایا جب تک تم اپنی پسندیدہ چیز اللہ کے راہ میں خرچ نہ کرو گے ہرگز بھلائی نہ پاؤ گے، اور تم جو خرچ کرو اسے اللہ بخوبی جانتا ہے۔ تو اللہ کے راستے میں خرچ کرو، اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا بہترین سے بہترین بدلہ دے گا۔ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ان کا یہ حال تھا کہ جو چیز انہیں پسند آتا تھی اسے اللہ کے راہ میں خرچ کر دیتے تھے۔ ایک دن ایک اونٹنی پہ سوار ہوئے تو اچھی لگی وہ اونٹنی، اس پر سے فوراً اتر گئے اور اسے پٹا پہنایا اور اسے اللہ کی راہ میں وقف کر دیا کہ جاؤ آج میں اس کو وقف کر دیتا ہوں۔ تو یہ دوسرا ساتھی ہو گیا۔ تیسرا ساتھی آپ کا عمل ہے۔ دیکھیں پہلا ساتھی کیا تھا آپ کا؟ آپ کے گھر والے، دوسرا ساتھی آپ کا مال، اور تیسرا ساتھی آپ کا عمل ہے۔ جو بندے کے ساتھ قبر میں داخل ہوتا ہے اس کے ساتھ رہے گا، جب بندہ قبر سے اٹھے گا تو ساتھ میں ہوگا، قیامت کے مختلف مراحل میں بندے کے ساتھ ساتھ وہ عمل اس کا رہے گا، پل صراط پر، میزان پر، اسی کی بنیاد پر جنت و جہنم کا فیصلہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے من عمل صالحا فلنفسی ومن اساء فعلیہا وما ربک بظلام للعبید۔ سورہ فصلت میں اللہ نے فرمایا جو شخص نیک کام کرے گا وہ اپنے نفع کے لیے، جو برا کام کرے گا اس کا وبال اسی پر ہوگا، اور آپ کا رب بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں ہے۔ تو یہ تیسرا ساتھی جو آپ کا عمل ہے یہ آپ کے ساتھ ساتھ چلے گا، آخری مرحلے تک آپ کے ساتھ رہے گا۔ مال اور آپ کے گھر والے تو پیچھے چھوڑ دیا آپ نے، ساتھ چھوڑ دیا آپ کا انہوں نے اس طرح سے، لیکن عمل جو ہے وہ آپ کے ساتھ ساتھ چلے گا جب تک کہ جنت جہنم کا فیصلہ نہ ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ من کفر فعلیہ کفرہ ومن عمل صالحا فلانفسہم یمہدون۔ کفر کرنے والوں پر ان کے کفر کا وبال ہوگا، اور نیک کام کرنے والے اپنی ہی آرام گاہ میں سوار رہے ہوں گے، اچھے ڈھنگ سے قاعدے سے سو رہے ہوں گے۔ تو اس آیت کریمہ میں آپ مختلف تفاسیر نوٹ کی گئی ہے، یعنی کہتے ہیں کہ آدمی جب اچھا اور نیک کام کر کے جائے گا، اس کا اچھا عمل ہوگا، تو اپنے لیے یعنی قبر میں بستر تیار کیا جاتا ہے اور کیے جائے گے، کیونکہ نیک عمل قبر میں انسان کو بہتر کرے گا، اور قبر میں وہ قاعدے سے رہے گا، اور دنیاوی سامان میں سے نہ بندے کے پاس نہ بچھونا ہوگا، نہ تکیہ ہوگا، نہ بستر ہوگا، بلکہ ہر انسان اپنے عمل کے بستر اور تکیے پر ہوگا۔ جو اس نے عمل دنیا میں کیا تھا وہی اس کا اوڑھنا ہوگا، وہی اس کا بچھونا ہوگا، چاہے وہ اچھا ہو چاہے برا ہو۔ عقل مند وہ ہے جو لمبی رہائش کے لیے اپنے گھر کو آباد کر لے۔ یہ 70-80 سالہ زندگی یہ چند روزہ زندگی ہے۔ عقل مند وہ ہے جو اس زندگی کی تیاری کرے جس میں موت نہیں آنی ہے، جس میں ہمیشہ رہنا ہے، مرنے کے بعد پھر اس کے بعد آخرت تک جانا ہے، سفر اس کے بعد بڑھتا چلا جائے گا، موت نہیں آنی ہے، تو اس گھر کی تیاری کرے، بھلے اس کے خاطر اپنے اس عارضی یعنی دنیا گھر والے کو، دنیا کے گھر کو برباد کرنا پڑے۔ ایسے آدمی گھاٹے میں نہیں ہو سکتا ہے، ہمیشہ وہ فائدے میں رہے گا۔ دنیا کے لیے اتنی محنت مت کرو جتنا یہاں رہنا ہے، یعنی اتنی ہی محنت کرو جتنا یہاں رہنا ہے، آخرت کے لیے اتنی محنت کرو جتنا وہاں رہنا ہے۔ تو دنیا میں آپ جتنا دن رہنا آپ کو اتنی محنت کرو، اور آخرت میں جو لمبی زندگی اس کے لیے زیادہ محنت کرو، چونکہ وہ زندگی آپ کی زیادہ لمبی ہے۔ اور امام حسن بصری نے اس لیے فرمایا تھا کہ ایک مسلمان بھائی اپنے بھائی کے جنازے کے ساتھ گیا، جب اسے قبر میں اتارا گیا تو اس نے کہا میرے خیال میں تیرے ساتھ سامان دنیا میں سے 3 کپڑے ہی گئے ہیں۔ اس بندے نے کیا کہا اپنے ساتھی سے؟ کہا کہ میرے خیال سے قبر میں صرف 3 ہی کپڑے گئے ہیں،
قسم بخدا تو نے سامان سے بھرے 2 گھر چھوڑے ہیں. قسم بخدا اگر اللہ نے مجھے موقع دیا اور میں گھر پہنچ گیا تو میں اسے اللہ کی راہ میں وقف کر دوں گا, اللہ کی راہ میں دے دوں گا. اس نے گھر پہنچ کر سب کچھ اللہ کی راہ میں وقف کر دیا. لوگ دیکھ رہے تھے. یہ کون تھے؟ یہ جناب عمر بن عبد العزیز رحمہ اللہ تھے. تو عزیز ساتھی اور دوستو, یہ 3 چیزیں آپ کے سامنے ہیں, تینوں چیزیں آپ کے ساتھ چلتی ہیں, لیکن آخر میں کیا ہوتا ہے؟ 2 چیزیں واپس ہو جاتی ہیں اور ایک چیز آپ کے ساتھ ساتھ رہتی ہے. آخر میں یہی جنت جہنم تک کے فیصلہ تک لے جاتی ہیں. اس لیے ہم عارضی دنیا کی فکر نہ کریں, آخرت کی دنیا کی فکر کریں, اس گھر کی فکر کریں جو لمبی جو ہے رہائش ہے, جو بہت دنوں تک اس میں رہنا ہے, اس میں رہنا ہے. تو اس لیے ہمیں اچھے اعمال کرنے پڑیں گے, نیک کام کرنے پڑیں گے, برے کاموں سے اپنے آپ کو بچا کے رکھیں. اللہ تعالی ہم سب کے مسائل کو حل کرے. اللہ تعالی ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین دنیا کے ساتھ ساتھ اصل آخرت کی زندگی جو ہے اس کی تیاری کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. آمین رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.